یہ بات ہے سن 1990 کی، جب ایک شہر میں دو کرداروں نے جنم لیا۔ وہ کہتے ہیں نا، جہاں دوستی ہوتی ہے وہاں ٹکرار بھی ہوتی ہے، مگر کون جانتا تھا یہ ٹکرار اس حد تک جائے گی۔ جس شہر میں لوگ ان کی دوستی کے چرچے کیا کرتے تھے، آج وہاں ان کی دشمنی کی مثالیں دی جانے لگیں۔